اللهم بدل المتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. معزز سامعین محترم، آج ضلع الیکشن کی کمپین کا آخری دن ہے اور ہمارے اس الیکشن کے سلسلے میں آخری الفاظ ہیں اور وہ الفاظ ان قیادتوں کے لیے ہیں جن کا یہ دعویٰ ہے کہ ہم کو سنبھالیں گے اور جن کا یہ دعویٰ ہے کہ ہم اس قوم کے لیڈر ہیں، تو بات تو حرفی ہے کہ قوم کے لیڈر کیسے ہوتے ہیں؟ قوم کے اوپر جب مشکل وقت آئے یا اپنے اوپر کوئی مشکل وقت آ جائے، قوم کا لیڈر وہ نہیں ہوتا جو لندن میں جا کر بیٹھ جائے، اور اگر کہیں کوئی بات سخت آ جائے تو قوم کا لیڈر وہ نہیں ہوتا جو کہیں میں تم کمرے میں سکرینوں سے تمہیں خطاب کروں گا اور تم باہر روڈوں پر آ کر نکل کر احتجاج کرو۔ قوم کا لیڈر وہ ہوتا ہے جو میاں والی روڈ پر جا رہا ہوں اور پیچھے سے کوئی ہماری فائرنگ کرے اور جناب وہ گاڑی روک کر کہے، دروازہ کھول کر ٹانگے باہر نکال کر کہے، اوور فائرنگ کیوں کرتے ہو؟ مجھے کہتے ہیں اللہ خالق ظاہر سے، اور لیڈر اس کو کہتے ہیں کہ جو مشکل حالات میں دھم دبا کر قوم سے یا میدان سے بھاگ نہ جائے باقی میدان میں کھڑا ہو کر بتائے کہ میں اپنی ملت اور قوم کے ساتھ ہوں۔ اور جناب ایک اجلاس کے لیے پوری کابینہ کے جہاز بھر کر لندن نہ جائے باقی لیڈر وہ ہوتا ہے جو خود قوم کے درمیان سے کھڑا ہو جائے۔ اور آج دو بندوں کا پاکستان میں دماغ بڑا خراب ہوا ہوا ہے، ایک کہتا ہے میں وزیر اعلیٰ ہوں اور کہتا ہے میرا باپ وزیر اعظم ہے۔ میں نے کہا تیرا باپ سکندر اعظم بھی ہو سال باہر کوئی نہیں، جس نے ہر میدان سے نعرہ لگایا کہ اللہ سر جھکا کے لیے حیرت کیا ہم اس بات کے ساتھ تھے جو ہر میدان میں حق آنا اٹھا کے لیے، اور حاجی صاحب شیر سنا رہے تھے۔ حاجی صاحب میں آپ کو شیر سناتا ہوں، آپ کا شیر بھی بڑا بے مثال تھا اور یہ ایک شیر بڑا کمال ہے کہ وہ جو ہمیں دھمکیاں دیتے تھے وہ شیروں کی، ہتھیاروں کی، شیروں کی، اور جناب بھانوں کی، اور جناب ساری چیزوں کی، انہوں نے ہمارا رویہ دیکھ لیا ہے کہ ہم کسی صورت نہ میدان سے بھاگنے والے ہیں نہ میدان چھوڑ کر پیچھے ہٹنے والے ہیں۔ ہم ان کو پیغام دیتے ہیں کہ تلوار کے قبضے میں جب ہم کلائی دیں گے تیرے اجداد کی قبروں سے بھاگ لیں گے۔ میں تو ان کی اسی گلے گلے نہیں سارے راتیوں کھیل لو لبیک لگانا کبھی بھاگ نہیں لگتا گیا اور ان شاء اللہ پاکستان کی پارلیمنٹ بھی ہونی چاہیے۔ جماعت کو رہ جائے گی، اپنی نتیجے دیکھتا کرے صبح قیامت۔
पाकिस्तान के अंदर कोई ताकत नहीं हो सकती। और जिन्होंने बिचारों ने खिड़कियों
उनके चरणों से हमारा नवाजना क्या, मर्दों का नवाजना क्या। लेकिन सारे कार्यक्रम ने जनाब इस स्टेडियम के बीच आके
खड़े होके फिर पानी कर के दसा कि जिस तरह गंदा पानी कर रहे हैं इंशाल्लाह इस तरह गंदे लोटे भी वापस कर देंगे।